اچھا راشد استاد انجوائمنٹ کیا آپ نے؟ اچھا کیا کیا آپ نے؟ توهج اقول شيء يا ما ور مخي بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول لا الله اله الا هو الحي حیات الکرسی په القیوم. ځان باندې وایو څنګه ورځو الله دې خیر کړي هیڅ خبره هم نشته داسې د خلکو افواګات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے دوستو آپ سب ٹھیک ہوں گے. ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گلشیر خان. آج آپ کو میں ایک پرانے زمانے کا رنگ محل دکھانے والا ہوں. یہ آپ چیک کریں, کافی پرانے زمانے کا یہ عمارت ہے اور یہ زیارت کاکا صاحب روڈ پہ بنا ہوا ہے. رنگ محل اس کا نام ہے. کچھ ڈرون شاٹ بھی آپ کے ساتھ شریک کریں گے. اس میں ایک تہخانہ ہے, اوپر سیڑھیاں ہے. یہ آپ دیکھیے پرانے زمانے کا یہ رنگ محل ہے. یہ آپ دیکھیے ایک حال سا ہے پرانے زمانے کا. لوگوں نے یہاں کیا کیا لکھا ہے یار. ہم پاکستانی جب بھی کہاں بھی جاتے ہیں نا تو کچھ نہ کچھ چھوڑ کے چلے جاتے. اس میں ایک چھوٹا سا تالاب ہے, ایک چھوٹا سا تالاب ہے اس میں. اچھا یہ اوپر جانے کی سیڑھیاں ہے. یہ آپ کا فرنٹ ویو ہے, اس کا چیک کریں. یہ اوپر ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ فرنٹ ویو ہے اس کا. یہ سیڑھیاں ہے اوپر. اوپر سے لوکیشن کچھ اس طرح سا ہے. یہ کچھ اس طرح سا اس کا لوکیشن ہے. اوپر پہاڑوں کے درمیان میں ہے اور ساتھ میں یہ روڈ ہے جس سے گاڑیاں وغیرہ جاتی رہتی ہے. یہ دوست آئے ہوئے ہیں میڈیا والے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں کیسے ہیں؟ ٹھیک جعفر شاہ بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے شکر ہے. راشد بھائی ٹھیک ٹھاک ہے شکر. چائے مائی پیے؟ دماغ ہوگی تو اردو کی سوئی. ہاں بس راشد استاد کے ساتھ گپ شپ لگایا اور چکر لگایا. اچھا راشد استاد انجوائمنٹ کیا آپ نے؟ اچھا کیا کیا آپ نے؟ صافی صاحب آپ نے کیا ایکسپیرینس کیا آج؟ میں نے تو کچھ بھی ایکسپیرینس نہیں کیا الحمدللہ. دوستوں کے ساتھ جو لمحہ گزرے ان سے بہت بڑا ایکسپیرینس میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا. تو الحمدللہ دوستوں کے ساتھ خصوصاً مسٹر راشد اقبال نوشیروی صاحب کے ساتھ جو لمحے ہمارے گزرے الحمدللہ وہ بہت اچھے گزرے. اس وقت ہم جدھر موجود ہیں نا وہ آپ میرے خیال سے
समझ चुके होंगे कि हम कहाँ पे हैं। हाँ, रंग महल का। हम रंग महल पे मौजूद है और ये एक वाहिद ऐसा जगह है जहाँ पर जिन्नात का निकाह भी पढ़ाया गया था एक अच्छा। मौलवी साहब ने। अच्छा। तो हुआ क्या, कुछ इस तरह था कि वो 7 जो गांव है उधर मौलाना साहब आधी रात को, रात के 2 बजे है और गहरे नींद सो रहा है, साथ में जो है उसी टाइम अचानक कोई आता है और उसका दरवाज़ा खटखटाता है। अच्छा। उस्ताद जब घड़ी को देखता है कि टाइम क्या है, टाइम तो खैर फ़िलहाल ऐसा टाइम भी नहीं है कि कोई बंदा जाग चुका होगा। हाँ। बहरहाल वो उठता है और देखता है कि दरवाजे के पीछे कौन है। जब वो देखता है तो उधर एक खूबसूरत जवान खड़ा है। अच्छा। कहता है कि जवान, ये तो आधी रात है, इधर आप जो है मेरा दरवाज़ा खटखटा रहे हो, खैरियत तो है? तो फिर वो जवान उसको कहता है कि भाई हमारा उधर कोई प्रोग्राम है शादी का, तो हमारा निकाह जो है वो पढ़ाया जा रहा है, तो आप मेहरबानी करके आप चूँकि मस्जिद इमाम मस्जिद है तो साथ चले जाओ और उधर हमारा निकाह पढ़े। तो जब वो मौलाना साहब उसको कहता है कि भाई ये तो आधी रात के 2 बजे है, खैर फिर भी वो जवान ज़िद कर रहा है और इस तरफ रवाना हो जाता है गांव से नीचे। जब वो वीरान रास्ते पे आ रहा होता है तो उस्ताद उनको कहता है कि भाई ये कहाँ लेके जा रहे हो मुझे? जवान, गांव तो पीछे रह गया, आप किधर मतलब ऐसे वीरान इलाके में मुझे लेके जा रहे हो? तो जवान कहता है कि भाई उस्ताद जी आप सिर्फ मेरे पीछे आते रहे, मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा कि हम किधर जा रहे हैं। अच्छा। जब पीछे उस्ताद आ रहा है और आगे जवान जाता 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 इधर रंग महल के एरिया में आता है। अच्छा। जब इधर आता है तो उस्ताद देख के चौंक जाता कि भाई ये तो इधर तो एक रंग महल था और ये रोन के और ये जो है ये लाइट वगैरह ये कहाँ है, ये तो मैं किधर आ गया? तो खैर जब उस्ताद आता है तो हस्बी रिवायत उधर निकाह हो जाता है और इधर अजीब सी रोशनियाँ वगैरह। तो निकाह जब पढ़ा जाता है तो उस्ताद जाता है और साथ में उनको कुछ गिफ्ट भी दिए जाते हैं। जब वो गिफ्ट कल दिखाता है किसी को, बंदा हैरान हो जाता है कि उस्ताद ये क्या आपने दिखाया, ये अजीब सी गिफ्ट है, ये तो मैंने ज़िंदगी में कभी भी नहीं देखा। बहरहाल उस्ताद को शक हो जाता है। जब वो दोबारा दिन के वक्त आता है इस रास्ते पे, जब देखता है तो ये वही वीरान का वीरान 450 पुराना 450 साल पुराना जो अकबर बादशाह का किला है या रंग महल है वही है। तो उस्ताद चौंक जाता है कि हाँ मैंने तो कल जिन्नात का निकाह पढ़ाया था। तो वो उस्ताद खैर आसपास उस गांव में रहता है, साथ में उधर जाके कोई बंदा जब शक करता है तो उनके वरसात से पूछ भी सकता है। तो ये वही रंग महल है जिधर जिन्नात का निकाह पढ़ाया गया था और ये एक दिन मेरे साथ आया था। तो इसको भी किसी ने मतलब तहखाने में कोई मौजूद नहीं था और इसको किसी ने पैर पे पत्थर दे मारा। अभी आप मेरे साथ जाएंगे थे खाने में? जाएंगे, कोशिश करेंगे। चले आए ना, वो दिखा दे। जिन्नात है, हाँ उधर जिन्नात है, वो तुम्हें डराएंगे। थोड़ा सा पत्थर मारा था ना, कसम उठा के कहें, झूठ नहीं बोलेंगे हम इंशाल्लाह। और ये जो है ये बंदा बिल्कुल सच्चा है। मैं अकेले जा रहा था तो इसलिए, जब 7 बंदे होते तो फिर तो नहीं मारते। मैंने सिर्फ एक चीख इसकी सुनी बस, बाकी इनसे सुनेंगे कि क्या हुआ था। हुआ कि किस तरह अकेले जब जाओगे तो जिन्नात आपको तंग करेंगे। जब 7 कोई बंदा तो हुआ क्या, किस तरह आया था, क्या हुआ? क्या तो बस वैसे पेश आए कि मैं वीडियो बना रहा था, नीचे तहखाना है, उधर नीचे चला तहखाना। गया। अच्छा। ये रंग महल के नीचे आज तहखाना। अभी जाते हैं ना, चेक करते हैं तो उसको। चला ठीक है गया थोड़ा यार हमारा तो हम नहीं जा रहे भाई। अंदर 2-3 कदम आगे जा चुका था कि देखा कि कहीं से पत्थर आ गया, मेरे पैर पे लगा, अच्छा। मैं वापस भाग गया। किधर रह गया? जिन्नात- हो सकता है किसी नहीं, उधर कोई था नहीं, वो तो वीरान मतलब जगह है, तहखाना था। अंधेरा है। चलो ठीक है। बहुत डरावना जगह है यहाँ पर। जब भी आएंगे ना तो आदमी को अकेले नहीं आना, अंदर दोस्तों चक्कर के साथ लगाना है। है। ये अकेले चक्कर लगाएगा इंशाल्लाह। इसको इधर ही छोड़ लेते हैं। ये नहीं चैलेंज नहीं है। ये जाएगा, ये अकेला जाएगा। हाँ, ये बहुत बहादुर बंदा है। बहादुर मूंछों से कोई बहादुर नहीं बनता भाई।
اچھا راځه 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 اچھا یہ تھا خانہ ہے ته خپل مخکې شه یا الله مخکې شه ورزو ته وخی شه ګلشین یاره ما ور مخکې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد الله رسول لا الله اله الا هو الحي آیات الکرسی په ځان باندې وایو دنه ورزو الله دې خیر کړي هیڅ خبره هم نشته داسې د خلکو افواګانې دي خو په هر شاړ ځای کې پیریان موجود دي خو د علاقې خلک دا خبره کوي چې کم ځای کې ښکته راځي ښکته خو سر درون شو ښکته خو ورلو راځه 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 نقصان نه ور رسو موږ صرف او صرف بسم زمونږ دا الله کوشش دی. الرحمن کافی سنسان پڑ رہا ہے یا اللہ دا هماغه ځای دی دا وګورئ ښه. بسم الله تاسو ته ښکاري دغه ځای دا آبادی جی دوستو تو یہ آپ دیکھیے یہ سنسان پڑا ہوا ہے یہ بیسمنٹ رنگ محل کا یہ بیسمنٹ ہے خوشحال خان خٹک زمانے کا یہ رنگ محل ہے 300 350 400 سال پرانا ہے یہ بیسمنٹ کافی سنسان تھا اور یہاں جنات کا ہونے کا بھی خدشہ ہے جنات بھی یہاں ہو سکتے ہیں یہ آپ دیکھیے اور یہ بھائی انسٹرکشن دے رہے ہیں کہ یہاں مولوی صاحب نے جنات کا نکاح پڑھوایا تھا اور مولوی صاحب کو کافی سارے گفٹ دیے تھے آدھی رات کو مولوی صاحب نے یہاں آ کے رنگ محل بنایا تھا اور یہاں لائٹیں وغیرہ اور سب کچھ جل رہی تھی ایک چراغان جیسا شادی والا ماحول ہوتا ہے یہاں اس رنگ محل میں ہوا تھا یہ لوگوں کا کہنا ہے اور یہ 300 350 سال پرانا ہے یہ اس کا چھت ہے اس اینٹوں سے بنا ہوا چھت ہے اور یہ بھائی انسٹرکشن دے رہے کہ یہاں اکیلے نہیں آنا اکیلے آپ یہاں ڈر جاؤ گے تو ہم دو تین بندے تھے اور لائٹیں جلائی اور باتیں وغیرہ کرتے کرتے انٹرویو دیتے یہاں سے آگے جاتے رہے اور یہ اس کا جو ہے دوسرا دروازہ ہے سیڑھیاں ہے اس میں اور یہ اس کا اندر کا بیک گراؤنڈ ہے بیسمنٹ کا میرا یہاں گلا خشک ہو رہا تھا اور ڈر بھی رہا تھا کہ کہیں جنات ہمیں کسی سائڈ سے پتھر نہ مار دے تو یہ جو بھائی باتیں کر رہا ہے کافی انسٹرکشن ہے اس کے پاس کافی معلومات تھی اس کے پاس تو یہاں اس نے پشتوں میں کچھ باتیں وغیرہ کی اور پھر ہم یہاں سے آہستہ آہستہ روانہ ہوئے اور یہاں سے ہم پھر نکل گئے. اچھا دوستو تو یہ ہے رنگ محل آپ نے دیکھا اس کو ویڈیو میں وزٹ کیا اس کے بیسمنٹ میں بھی گئے اوپر بھی گئے نیچے بھی گئے اندر باہر سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر کیا. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. یہ جعفر شاہ درویش بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے تو ان کا پیج بھی وزٹ کریں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تب تک یہ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.